پشاور میں پولیس کا ایک اور بہادر سپوت پتن پر جان کی بازی ہار گیا۔ حیدرآباد پلس ٹو میں خودکش بمبار نے ایڈیشنل آئی جی ہیڈ کوارٹر اشرف نور کی گاڑی سے موٹر سائیکل ٹکرا دی۔ ایڈیشنل آئی جی اشرف نور گھر سے دفتر جا رہے تھے، دھماکے سے اشرف نور جان بحق ہو گئے جبکہ 6 افراد زخمی ہوئے۔ دھماکہ انتہائی زوردار تھا جس سے ارد گرد کی عمارتوں کے شیشے بھی ٹوٹ گئے۔ پولیس اور امدادی ٹیمیں فوری طور پر موقع پر پہنچ گئی اور علاقے کو حصار میں لے لیا۔ زخمیوں کو حیدرآباد میڈیکل کمپلیکس منتقل کر دیا گیا جہاں ایک زخمی کی حالت نازک ہے۔ سی سی پی او طاہر خان کے مطابق خودکش بمبار موٹر سائیکل پر سوار تھا اور اس نے گاڑی کے قریب پہنچتے ہی خود کو دھماکے سے اڑا دیا۔ سرکاری گاڑی میں دفتر جانے کے لیے جب روانہ ہوئے ہیں تو حیات آباد میں زرغونی مسجد کے سامنے، یہ وہی اسپاٹ ہے جہاں پہ اس وقت میں خود اور آپ میڈیا والے صاحبان کھڑے ہیں، یہاں پہ ان کے اوپر ایک خودکش حملہ آور نے حملہ کیا ہے۔ حملہ آور موٹر سائیکل سوار لگتا ہے اور اس کے باڈی پیسز وغیرہ جو ہیں وہ برآمد ہیں۔ اے آئی جی بم ڈسپوزل یونٹ شفقت ورل کے مطابق دھماکے میں 15 کلو گرام بارودی مواد استعمال کیا گیا۔ پولیس کو جائے وقوع سے خودکش بمبار کے اعضاء مل گئے ہیں۔ واقعی کے عینی شاہد زخمی اہلکار کے مطابق خودکش بمبار موٹر سائیکل پر سوار تھا۔ آج ادھر سے جا رہے تھے، یو ٹرن لے رہے تھے، یہ موٹر سائیکل والا ادھر کھڑا تھا اور باقی اس نے بلاسٹ کر دیا، پھر ہمیں خبر نہیں۔ شہید اے آئی جی کی نمائش جنازہ ملک سعد پولیس لائن میں ادا کی گئی جس میں گورنر خیبر پختونخوا، کور کمانڈر پشاور، کمانڈر ایف سی اور آئی جی خیبر پختونخوا نے شرکت کی۔ کبھی پرچم میں لپٹے ہیں، کبھی ہم غازی ہوتے ہیں، ہو جاتی ہے مرادی تو بیٹے راضی ہوتے ہیں۔ نمائش جنازہ کے بعد شہید کا جسد حاکی ان کے آبائی علاقے روانہ کر دیا گیا۔ کیمرہ ٹیم اور ساتھی رپورٹر عمران بہاری کے ساتھ مسرت اللہ، دنیا نیوز، پشاور۔